आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरानिक वज़ाइफ चैनल की जानिब से हाफ़िज़ा नबीला ताहिर आपकी खिदमत में हाज़िर है। मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरे चैनल की वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियोस को चैनल पर ही मुकम्मल देखें। वीडियोस को लाइक भी करें और शेयर भी ज़रूर करें। तो चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। आज का वजीफ़ा जो है वो बड़ा ज़बरदस्त है। ये इसमें पाक अल्लाह ताला का इसमें जलाली है। या मुतकब्बिरो, इसके आदाद हैं 662। या मुतकब्बिरो, बड़ी अज़मत वाला, इंतहाई बुज़ुर्गी वाला, अज़मतों की बड़ाई का सरचश्मा, अल्लाहु अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। इसके सामने कोई इसका मुकाबिल नहीं। वो वहदहू ला शरीक है, वो अकेला है और इसकी अज़मत व शान इतनी बुलंद है कि हमारे फ़हम व गुमान के दायरे में नहीं आ सकती। वहाँ तक हमारी रसाई मुमकिन ही नहीं। वो सारी कायनातों का, सारे जहानों का खालिक है, मालिक है, जो चाहे जब चाहे जितना चाहे जिसको चाहे दे दे और जिससे चाहे छीन ले, जिसको चाहे ज़िंदगी अता कर दे, जिसको चाहे मौत दे, जो चीज़ चाहे वो पैदा कर दे। दुनिया की हर चीज़ उसके कब्ज़े कुदरत में है और इसकी किबरियाई के सामने कोई सरकशी नहीं कर सकता। बड़े बड़े फ़िरौन और नमरूद इसके सामने नीस्तो नाबूद हो गए। इसीलिए सहाबा कराम इसके सामने इंतहा की अज्ज़ो इनकसारी करते थे। हत्ता कि अल्लाह पाक का महबूब सरदारुल अंबिया इमामुल अंबिया खुद फरमाया करते थे कि मैं तुम में से सबसे ज़्यादा अल्लाह को जानता हूँ और सबसे ज़्यादा अल्लाह से डरने वाला हूँ। तो जब इंसान उस खुदाए वाहिद के सामने अज्ज़ो इनकसारी का रवैया अपनाता है तो अल्लाह करीम भी उसे बुलंदियाँ अता फरमाता है। इस इसमें पाक की आदाद 662 है और इसके मातहत 4 निगरान फरिश्ते हैं और हर फरिश्ते के अंदर 662 सफ़े हैं और हर सफ़ में मज़ीद 662 फरिश्ते हैं जो कि इसके मुवक्कलात हैं। अब ये जो इसमें पाक है, इसका सबसे बड़ा वजीफ़ा जो है वो ये कि अगर कोई आदमी अल्लाह पाक का कुर्ब चाहता है तो वो इस इसमें पाक को रोज़ाना बाद नमाज फ़जर और बाद नमाज इशा 3125 मरतबा अव्वल आखिर 7 मरतबा दुरूद पाक के साथ पढ़े तो वो देखेगा कि इसके 2 फ़ायदे होंगे। एक तो इसके अंदर से तकब्बुर और गुरूर ख़त्म हो जाएगा, अज्ज़ो इनकसारी पैदा होगी और अल्लाह पाक के फज़ल व करम से अल्लाह करीम उसे अपना पसंदीदा बंदा बना लेंगे। और जब वो अल्लाह का बंदा बन जाएगा तो फिर सारी मखलूक उसकी ताबेदार बन जाएगी और कोई उसे मखलूक में से नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। लोग उससे मोहब्बत शुरू कर देंगे। इसी तरह हर काम में बरकत के लिए अगर कोई आदमी रोज़ाना 662 मरतबा इस इसमें पाक को अपना मामूल बना ले तो अल्लाह पाक इसके हर काम में बरकत डालेगा। इसके अंदर हुस्न खुल्क पैदा होगा, उसकी पेशानी में एक ख़ास नूर पैदा हो जाएगा। चूँकि इसके अंदर से गुरूर तकब्बुर ख़त्म हो जाएगा, इनकिसारी पैदा हो जाएगी, तो ये वो सिफ़त है जो इंसान को महबूबियत अता कर देती है। और अगर कोई शख्स हर रोज़ हर काम की इब्तिदा जब करे तो 1000 मरतबा या मुतकब्बिरो पढ़ ले तो इंशाअल्लाह उसके सारे काम सीधे होने शुरू हो जाएंगे। इसके अलावा औलाद की आजकल बड़ी शिकायत होती है कि बेटे ख़ास तौर पर माँ बाप के बड़े गुस्ताख हो गए हैं या कोई मुलाजिम बड़ा सरकश हो गया है, उसको मुती करना है तो बड़ा ज़बरदस्त वजीफ़ा है कि 11 दिन तक रोज़ाना 662 मरतबा इस इसमें पाक को पढ़ना शुरू कर दें। एक ख़ास वक्त मुकर्रर कर लें तो इंशाअल्लाह 11 दिन के अंदर अंदर जो औलाद सरकश है, नाफरमान है या घर का कोई फ़र्द बड़े बुज़ुर्गों का नाफरमान है तो इंशाअल्लाह वो ताबे फरमान हो जाएगा। एक दफ़ा एक इमाम जब खलीफा वक्त के सामने गए तो मक्खी बार बार उसके मुंह पर बैठती थी।
اس نے بڑی حقارت سے کہا کہ یہ مکھی اللہ نے کیوں پیدا کر دی ہے۔ بڑے متکبرانہ انداز میں اس نے کہا کہ مکھی کیوں اللہ نے پیدا کی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ آپ جیسے شخص کا تکبر توڑنے کے لیے کہ یہ آپ کے ہی گند پر بیٹھتی ہے اور اٹھ کر آپ کے چہرے پر بیٹھ جاتی ہے، تو بنیادی طور پر انسان کو یہ رویہ نہیں اپنانا چاہیے۔ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ تکبر میری چادر ہے، تو جس نے میری چادر اتارنے کی کوشش کی تو پھر میں اسے ذلیل و رسوا کر کے مارتا ہوں۔ تو اس لیے تکبر سے بچنا چاہیے۔ دولت کا تکبر ہوتا ہے، انسان کو حسن کا تکبر بھی آ جاتا ہے، علم کا تکبر ہوتا ہے، حکمرانی کا تکبر بھی آ جاتا ہے۔ تو تکبر کسی قسم کا بھی ہو وہ خطرناک ہے، اللہ پاک ہمیں اس سے محفوظ فرمائے۔ اسی طرح بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں اولیاء کرام کی زیارت ہو، انبیاء کرام کی زیارت ہو۔ اگر ایسی صورتحال ہو تو سونے سے پہلے 7 مرتبہ اس اسم پاک کو اول و آخر درود پاک کے ساتھ پڑھ کر سینے پر پھونک مار لے، تو پہلا کام پھر یہ ہوگا کہ اس کو انشاءاللہ بہت جلد اولیاء کرام کی زیارت شروع ہو جائے گی، وہ رہنمائی بھی فرمائیں گے، اور دوسرا رات کو سوتے میں اس کا جسم کبھی ناپاک نہیں ہوگا۔ اللہ پاک کے فضل و کرم سے عشاء کی نماز پڑھ کر سوئے گا اور فجر کی نماز تک اس کا جسم پاک و صاف رہے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر 2 گروہوں میں لڑائی ہو جائے یا گھروں میں ناچاکی ہو جائے تو اس کے لیے اس اسم پاک کو 786 مرتبہ اول و آخر درود پاک کے ساتھ پڑھے اور 11 دن تک یہ عمل جاری رکھے، تو انشاءاللہ صلح ہو جائے گی۔ اور اگر بہت سخت لڑائی ہے 2 گروہوں میں، یا خاندان میں 2 گروپ بن گئے ہیں، یا میاں بیوی میں شدید ترین اختلاف ہے، تو پھر ایسے کریں کہ روئی لے کر اس کے 7 فلیتے بنا لیں، جس کو بتیاں بھی کہتے ہیں، اور 7 دن تک یہی والا وظیفہ پڑھیں، اور پھر 7 نئے دیے لے کر اس میں یہ بتیاں رکھ لیں اور زیتون کا تیل ان میں ڈال کر ان کو روشن کر لیں، اور ان کا رخ اس طرف کر دیں جو مخالف ہیں، راضی نہیں ہو رہے، جو لڑے ہوئے ہیں ان کی طرف کر دیں۔ انشاءاللہ بہت جلد وہ لوگ راضی ہو جائیں گے، ان میں صلح ہو جائے گی۔ اسی طرح رشتوں کا معاملہ بہت نازک ہوتا جا رہا ہے کہ بیٹوں کا رشتہ، بیٹیوں کا رشتہ، خاندان میں یا کہیں عزیز و اقارب میں کہیں کوئی بچہ ضد کر رہا ہے یا بچی کا دل ہے کہ میرا وہاں رشتہ ہو جائے، لیکن وہاں رشتہ نہیں ہو رہا، دوسری جو پارٹی ہے یا جو دوسرے فریق ہیں وہ نہیں مان رہے، تو اس کے لیے جو گھر کا سربراہ ہے وہ 1100 مرتبہ اس اسم پاک کو اول و آخر درود پاک کے ساتھ پڑھے۔ یہ وظیفہ تنہائی میں کمرہ بند کر کے بیٹھ کر کرنا ہے، یا علیحدگی میں کہیں باہر چلا جائے، اور 3 دن تک یہ عمل کرتا رہے۔ انشاءاللہ 3 دن کے اندر اس اسم پاک کی برکت سے وہ لوگ جو رشتے کے لیے نہیں مان رہے تھے وہ مان جائیں گے۔ اس کے ساتھ اگر کوئی علاقے کا حاکم ہے، بڑا طاقتور ہے، بڑی رعونت ہے اس میں، اور وہ بات بات پر دھمکاتا ہے، سختی کرتا ہے، ظلم کرتا ہے، تو اس کے ظلم سے بچنے کے لیے، اس کے غیظ و غضب سے بچنے کے لیے روزانہ 662 مرتبہ اس اسم پاک کو اول و آخر درود پاک کے ساتھ پڑھیں، اور انشاءاللہ 7 دن کے عمل سے اس مغرور و متکبر انسان کا رویہ نرم ہو جائے گا، وہ جھک جائے گا، اس کو اللہ کی طرف سے ایسا اشارہ ہو جائے گا کہ وہ ڈر جائے گا آپ سے۔ تو اسی طرح اس کے بے شمار اور فوائد ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اہم بات جو میں تقریباً روز آپ سے کہتی ہوں کہ کامل یقین کے ساتھ آپ نے اسے پڑھنا ہے، پاک و صاف ہو کر پڑھنا ہے، تنہائی میں بیٹھ کر پڑھنا ہے، خوشبو لگا کر پڑھنا ہے۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ تو اللہ کریم کی بارگاہ اقدس میں دعا ہے کہ وہ خدائے واحد ہمیں حضور پر نور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لامحدود محبت اور غیر مشروط فرما برداری عطا فرمائے، اور ہمیں دوسروں کے لیے نیکیاں پھیلانے کا وسیلہ بنائے، آمین۔ مجھے یقین ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئے گی اور ہمارا آج کا وظیفہ آپ کے لیے پرفارم کرے گا۔ اپنے مقصد کو ہمیشہ جائز رکھیں تاکہ جلد سے جلد آپ کو مطلوبہ نتائج حاصل ہو سکیں۔ اب مجھے دیجیے اجازت، بہت جلد نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ حافظ۔